अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है जिसके ऊपर हम डिस्कस करने जा रहे हैं, आज का जो हमारा सेशन है वो है हाउ टू मेक गुड डिसीजन, कि हम किस तरह से अच्छे डिसीजन ले सकते हैं। ये बहुत ही अहम टॉपिक है। अगर आप इस सेशन को एंड तक सुनेंगे तो ये आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होगा। हमारी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा होता है वो हमारे डिसीजन की वजह से हो रहा होता है। इसलिए आज का हमारा ये सेशन बहुत अहम है, क्योंकि हमारे डिसीजन हमारी लाइफ के ऊपर डायरेक्ट असरअंदाज होते हैं। तो आज हम अपने सेशन में जो डिस्कस करने जा रहे हैं उसके जो पॉइंट्स हैं वो मैं यहाँ पर डिस्कस करने जा रहा हूँ आपके साथ। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि डिसीजन की डेफिनेशन क्या है। आइडेंटिफाई करेंगे डैट यू हैव टू मेक अ डिसीजन, कि आपके पास कौन से मौके हैं, कौन से पैरामीटर्स हैं जिनके अंदर आपने डिसीजन लेना है। थिंक अबाउट द डिफरेंट चॉइसेस दैट यू हैव, मेक लिस्ट एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। हमने एक लिस्ट बनानी है कि उसका हमें, अगर हम ये डिसीजन लेंगे तो इसका हमारी ज़िंदगी के ऊपर क्या असर पड़ेगा, इसके फ़ायदे कितने होंगे और इसके नुकसानात कितने होंगे। उसके बाद ये तमाम स्टेप को फॉलो करने के बाद हमने फिर इसके ऊपर ट्राई इट आउट करना है, फिर इसके क्या रिफ्लेक्ट हमारी लाइफ पर आया है वो फिर हमने नोट करना है। अब सबसे पहले यहाँ पर हमने डिस्कस करनी है डेफिनेशन, व्हाट इज डिसीजन, कि डिसीजन है क्या। क्वालिटी ऑफ लाइफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्वालिटी ऑफ डिसीजन। इसका मतलब है कि हमारी ज़िंदगी में अगर कुछ अच्छा हो रहा है तो वो भी हमारी डिसीजंस की वजह से है, अगर कुछ बुरा हो रहा है तो वो भी हमारे उन डिसीजंस की वजह से है जो हमने लिए हैं। अब डिसीजन जो है वो दो तरह के होते हैं, इसकी दो टाइप्स हैं। एक है एंटीसिपेटेड और दूसरा है नॉन एंटीसिपेटेड। अब एंटीसिपेटेड क्या है? एंटीसिपेटेड वो डिसीजंस हैं जिनका असर हमारी लाइफ के ऊपर एक शॉर्ट टाइम के लिए, मुख्तसर वक्त के लिए होता है। मिसाल के तौर पर खाना कब खाना है, सोना कब है, इनका हमारी ज़िंदगी के ऊपर असर होता है, मगर ये थोड़े वक्त के लिए होता है। अब जो नॉन एंटिसिपेटेड हैं, ये वो डिसीजंस हैं जिनका असर हमारी लाइफ के ऊपर फॉर एवर होता है, एक लंबे अरसे के लिए होता है या हमेशा के लिए होता है। अब इसकी सिंपल सी मिसाल है कि हमने एफएससी के बाद हम मेडिकल फील्ड में जाते हैं या नॉन मेडिकल फील्ड में जाते हैं, या बीएस प्रोग्राम में हमें जो चॉइस मिलते हैं, हम जो डिपार्टमेंट सेलेक्ट करते हैं, उनका फिर असर हमारी ज़िंदगी के ऊपर हमेशा के लिए रहता है। और ये जो है नॉन एंटिसिपेटेड है। और जो नॉन एंटिसिपेटेड डिसीजन है, इनको लेने के लिए बहुत ही केयर की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसका असर बहुत ज़्यादा अरसे हमारी लाइफ के ऊपर होता है। आज हम यही डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हमने डिसीजन लेना है और इसको किस तरह से हम बेहतर बना सकते हैं ताकि आने वाले मसाइल से हम बच सकें। अब हम देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो कामयाब होते हैं। क्यों कामयाब होते हैं, किस लिए होते हैं, कौन लोग कामयाब होते हैं, ये एक अहम सवाल है। इसका बहुत सिंपल सा जवाब है, वो लोग कामयाब होते हैं जो अच्छे डिसीजन लेते हैं, जिनके पास डिसीजन पावर होती है। जो लोग राइट टाइम पर राइट डिसीजन लेते हैं वही लोग कामयाब होते हैं। तो अब इसका सिंपल सा जवाब हमारे पास आ गया कि हमने अगर कामयाब होना है तो उसका दारोमदार भी हमारे डिसीजंस पर ही है। अब कौन लोग नाकाम हैं? नाकाम वो लोग हैं जो बगैर सोचे समझे अपनी ज़िंदगी का फैसला करते हैं और बाद में फिर पछताते हैं कि ये हमने क्या कर लिया। अब इसका मतलब है कि हमारी ज़िंदगी का दारोमदार हमारे डिसीजन पर है। अब पॉइंट आता है कि डिसीजन करते कैसे हैं। तो इसका बहुत सा आसान सा तरीका है कि अगर हम इन 6 पॉइंट्स को सामने रखकर अपना डिसीजन लेंगे तो हमारे बहुत से मसाइल, हमारी बहुत सी परेशानियां जो हैं वो कम हो जाएंगी। वो कौन से पॉइंट हैं? अब पॉइंट नंबर 1, 5 सिंपल से पॉइंट हैं जिसके ऊपर जो हमने अपने हमने डिसीजन लेते हुए अपने सामने रखने हैं। सिंपल से 5 स्टेप्स हैं। अब स्टेप 1, जो पहला स्टेप है वो क्या है? अब जो पहला स्टेप है, आइडेंटिफाई दैट यू टू हैव टू मेक अ डिसीजन। सबसे पहले जो स्टेप है, सबसे पहला जो स्टेप है वो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आपने डिसीजन लेना है, किस चीज़ के ऊपर डिसीजन लेना है, इस चीज़ का आपको इल्म हो। हम पाकिस्तानी बगैर सोचे समझे डिसीजन ले लेते हैं जिसके रिजल्ट आपके सामने सामने हैं। आज हम कहाँ हैं और दुनिया कहाँ है। इसलिए सबसे पहले आपको पता हो कि आपने डिसीजन लेना किस चीज़ के ऊपर है। ये आपका सबसे पहला पॉइंट है। अब स्टेप नंबर 2 क्या है? स्टेप नंबर 2 है थिंक अबाउट द डिफरेंट चॉइसेस दैट यू हैव।
اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس مواقع کتنے ہیں. اس کو ہم ایک آسان اگزامپل سے سمجھتے ہیں. میں نے بزنس کرنا ہے تو مجھے پتا ہونا چاہیے کہ کون سا بزنس ہو سکتا ہے میرے ایریا میں. میں نے جاب کرنی ہے تو مجھے پتا ہو کہ میں نے کون سی جاب کرنی ہے. میں کون سی جاب کر سکتا ہوں. اگر ہم ہر وقت بھاگتے رہیں گے تو کسی ایک منزل تک نہیں جا سکتے. اب یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ چوائسیز کتنی ہیں اور آپ کے لیے بیسٹ چوائس کون سی ہے. اس کو سلیکٹ کریں. کس طرح سلیکٹ کرنا ہے؟ اب جتنی بھی چوائسیز ہیں ان کو سامنے رکھ کر سوچنا ہے کس طرح سوچنا ہے. اب جب آپ کے پاس ڈیفرنٹ چوائسیز ہیں اس چوائسیز کو آپ ایک لسٹ بنا لیں. اب جب آپ یہ لسٹ بنا لیں تو جو چوائس آپ نے سلیکٹ کرنی ہے تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کوئی ٹینشن نہ ہو. مطلب کہ ٹینشن میں ہم غلط ڈیسیجن لے لیتے ہیں. تو یہ لسٹ ہم نے بنانی ہے اور یہ لسٹ بنا لی بھی. اب یہ چوائسیز ہیں میرے پاس اور میں نے کون سی چوائس سلیکٹ کرنی ہے. تو اس وقت جب آپ یہ چوائس سلیکٹ کر رہے ہوں تو آپ کو کوئی ٹینشن نہ ہو, کسی قسم کا دباؤ نہ ہو. میکسیمم ٹائم لیں. جتنا زیادہ ٹائم لیں گے اتنا زیادہ بہتر فیصلہ ہوگا. فیئر نہ ہو, آپ کو کسی قسم کا خوف نہ ہو اور لالچ نہ ہو, کسی قسم کی لالچ نہ ہو. تو لالچ میں بھی ہم غلط ڈیسیجن لیتے ہیں, خوف میں بھی غلط ڈیسیجن لیتے ہیں, ٹینشن میں بھی ہم غلط ڈیسیجن لے لیتے ہیں. اور یہ ایک بار آپ لسٹ بنا لیں, اس کے بعد یہی نہیں کہ ابھی آپ نے جو سلیکٹ کر لیں, تھوڑا سا ٹائم لیں, ریسٹ کریں. جب فریش ہو جائیں, فریش ہونے کے بعد دوبارہ اس لسٹ کو دیکھیں. پھر اس کے بعد آپ نے ایک جو ہے نا سلیکٹ کرنا ہے, ایک پوائنٹ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. اب سلیکٹ کس طرح کرنا ہے؟ اب آپ نے اس کو سلیکٹ کرنے سے پہلے جو سٹیپ نمبر 3 پہ بھی آنا ہے. آپ نے ایک لسٹ بنانی ہے کہ اب ڈفرینٹ چوائسیز ہیں. ایک چوائس میں نے سلیکٹ کر لی. اب پھر میں لسٹ بناؤں گا کہ اب اگر میں یہ ڈیسیجن لوں, اس طرف جاؤں, تو اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہوں گے اور ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہوں گے. اب اس کا مطلب ہے کہ فائدے کون سے ہوں گے, نقصانات کون سے ہوں گے. اگر آپ کو اس ڈیسیجن لینے سے نقصانات زیادہ ہو رہے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی آپ نے اس طرف نہیں جانا. اگر فائدے زیادہ ہو رہے ہیں, نقصانات کم ہیں یا نہ ہونے کے برابر ہیں, تو پھر آپ نے اگر نقصانات زیادہ ہیں تو پھر ہم نے اس طرف نہیں جانا. اگر فائدے زیادہ ہیں تو پھر ہم نے اس ڈیسیجن کو لینا ہے. اب دیکھیں جی, سمپل اس کو ہم رسک مینجمنٹ کہتے ہیں. اب میرے پاس کار ہے اور اس کی بریک فیل ہے اور مجھے اس کا علم ہے. اس کے باوجود میں سفر کرنا چاہتا ہوں تو ظاہر سی بات ہے میں اپنی زندگی کا رسک لے رہا ہوں. تو یہ بہت بڑا رسک ہے, یہ رسک ہمیں نہیں لینا چاہیے. اگر دوسری طرف ہمارے پاس کار ہے, اس میں پیٹرول کم ہے, تو اب ہمیں پتہ ہے کہ مے بھی ہم اس پیٹرول سے اپنی منزل تک پہنچ جائیں یا مے بھی ہم نہ پہنچ سکیں. تو یہ ہم رسک لے سکتے ہیں. اس کے اوپر ہم جو ہے نا رسک لے سکتے ہیں کہ بھی کیا ہوگا اگر منزل تک پہنچ جائیں گے تو اچھی بات ہے, نہیں پہنچیں گے تو کسی نہ کسی جگہ پر ہم پیٹرول ڈلوا لیں گے. تو اس کو ہم رسک مینجمنٹ کہتے ہیں. رسک ایسا لینا ہے کہ جس سے ہم دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ ہم ایسا ڈیسیجن لے لیں اگر وہ اس میں ہم کامیاب نہ ہوں تو ہم اپنے پیروں پہ ہی کھڑے نہ ہو سکیں. تو اب یہ اپنے لسٹ بنا لینی ہے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کی. پھر اس کے بعد سٹیپ نمبر 4, اب ہم نے لسٹ بنا لی ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کی. اگر ایڈوانٹیجز زیادہ ہیں, رسک کم ہے, تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے, اس کے اوپر اس جو ہم نے ڈیسیجن لیا ہے اس پر ہم نے عمل کرنا ہے, اس کے اوپر ٹرائی کرنی ہے, عمل کر لینا ہے. عمل کرنے کے بعد اب ہمارا 5واں سٹیپ کیا ہے کہ اس کے ہم نے ریفلیکٹس چیک کرنے ہیں کہ کیا جس طرح سے ہم نے پلاننگ کی تھی, جو ہم نے سوچا تھا ویسا ہوا ہے یا کوئی نئی چیز ہوئی ہے. تو وہ ہم نے نوٹ کر لینی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کو نوٹ کرنے کے بعد ہمیں ایکسپیرینس ہوگا. پھر ہم جس طرح آپ ڈیفرنٹ ڈیسیجن لیں گے, ان 5 پوائنٹس کو فالو کریں گے, ان 5 پوائنٹ پر عمل کریں گے, تو جب ہم ہر بار ہم نیا سیکھیں گے, ہمیں نیا سیکھنے کو ملے گا اور ہمارے ڈیسیجن پاور جو ہے وہ بہت حد تک امپروو ہوگی, بہتر ہوگی. تو یہ آج کا سیشن تھا کہ کس طرح سے ہم نے ڈیسیجن لینا ہے. ڈیسیجن لیتے وقت کون سی چیزیں ہیں جو اگر مطلب کہ ٹینشن ہے, کوئی فیئر ہے, کوئی لالچ ہے, تو اس وقت ہم نے ڈیسیجن نہیں لینا. ٹھیک ہے, امید کرتا ہوں کہ یہ سیشن آپ کے لیے بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوگا. اگر آپ اس کے اوپر عمل کریں گے تو یہ آپ کی زندگی کے لیے کافی کارآمد ہوگا, کیونکہ میں اپنے ڈیسیجن اس طرح لیتا ہوں تو مجھے بہت فائدہ ہوا ہے. تو میں چاہتا تھا کہ میں یہ چیز لوگوں تک پہنچاؤں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ان لوگوں تک پہنچائیں, اس کو شیئر کریں
اور اگر کوئی بھی آپ کا سوال ہے، کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہے، تو آپ وہ سوال مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، نیچے کمنٹس کر سکتے ہیں اور ان کا آپ کو جواب ضرور ملے گا۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔